پنن اسلافن پنن بزرگن پنن اولیاء کاملین ان کو اگر اس نظر کرو یمو پنن بادشاہ خاندان سن ترائیت ہجرت کر اتی روز گفن تگارن مز اتی ذکر کرن ذات پاک حضرت اگر آج وشو آج سین اوقاف اللہ تعالیٰ تھینک سلامت سینو اوقافو مسجد اندر حمام ہانا گرم حاب ہانا گیزر ہانا آج ہر کا انسان وشنے آپ پوچھ چھلن لیکن تم پت نہیں مسجد آباد کرنے خاطر تیار گا یہ مسلمان ان خاطر بڑھ عالمیہ وجہ بنیو یہ اشروج ولی کاملین مخالفت اسپیٹ اشروج پنین اولیاء کاملین مخالفت اسپیٹ اشروج پنین بزرگن مخالفت کرن مگر انہوں نے کیا لایا انہوں نے کیا سکھایا اشروج نتی کرنے خاطر تیار اشکر پنین مسجد آباد پنیو اولیاء کاملین مخالفت کر اشجوی پنین ممبر پنین اسلاف بزرگ تیمن مخالفت کر مگر انہوں نے کیا سکھایا انہوں نے ہم کو کیا دیا سون پنیس